बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतरत के दो फूल और जिगर गोशा रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बचपन के हालात और वाक़यात के मुतालिक जानेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन का हज़रत इमाम हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से अक़ीदत और मोहब्बत के चंद मुंतखब वाक़यात भी पेश किए जाएंगे। रमज़ान सन 3 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर हज़रत इमाम हसन की पैदाइश होती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब खबर मिलती है तो आप तशरीफ़ लाते हैं और अपने नवासे का नाम हसन रखते हैं, जबकि शाबान 6 हिजरी को इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की विलादत हुई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों नवासों का नाम हज़रत हारून के बेटों के नाम यानी शबीर और शबर के नाम पर रखा, और ये ऐसे नाम थे जिसे अल्लाह ने अहले अरब के ज़हनों से छुपा रखे थे। आपने फरमाया, हसन और हुसैन जन्नती नामों में से 2 नाम हैं। इमाम हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इमामुल अनबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगोश रहमत में परवरिश पाई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने दोनों नवासों की तरबियत फरमाई। आपको अपने नवासों से बेपनाह मोहब्बत थी। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे में होते तो इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी पुश्त पर सवार हो जाते, लिहाजा आप अपने सजदे को तवील कर दिया करते। एक मौके पर जब आपसे अर्ज़ किया गया कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने सजदा लंबा क्यों कर दिया, तो आपने फरमाया, मुझ पर मेरा बेटा सवार था, इसलिए जल्दी उठना मुनासिब नहीं था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों नवासों की एक अजीम फजीलत बयान फरमाई, जो खसूसी तौर पर इमाम हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह की तरफ से अता की गई थी। हज़रत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेइंतहा खुश देखकर पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी इस मुसर्रत की क्या वजह है? तो आपने फरमाया, ऐ हुज़ैफा, आज एक ऐसा फरिश्ता नाजिल हुआ, मेरे पास इससे कबल कभी ना आया था। इसने मुझे मेरे बच्चों के मुतल्लिक मुबारकबाद दी और कहा, फातिमा जन्नत की औरतों की सरदार है और हसन और हुसैन जन्नत के जवानों के सरदार हैं। ये दोनों शहजादे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक थे। हज़रत सईद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। एक दावत के लिए निकले। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गली में खेल रहे थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से आगे बढ़े और अपने हाथ फैला दिए। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इधर उधर भागने लगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको हंसाते रहे, यहाँ तक कि उनको पकड़ लिया। आपने अपना एक हाथ उनकी ठोड़ी के नीचे और दूसरा सर के ऊपर रखा और बोसा लेते हुए फरमाया, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से। अल्लाह इससे मोहब्बत रखे जो हुसैन से मोहब्बत रखता हो, और उससे बुग़्ज़ रखे जो हुसैन से बुग़्ज़ रखता हो। इस फरमान में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ये ऐलान कर दिया कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मोहब्बत ईमान वालों पर फ़र्ज़ है और उनका दुश्मन मोमिनों का दुश्मन है। एक मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ने हर नबी की औलाद को उनकी पुश्त से पैदा किया और बेशक अल्लाह ने मेरी औलाद को अली की पुश्त से पैदा फरमाया। एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को साथ लेकर मस्जिद की तरफ निकले। हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस वक्त छोटे से बच्चे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में मिंबर पर चढ़े और लोगों को बताया कि मेरा ये बेटा सरदार है, जो कि ज़मीन पर पाए जाने वाले सबसे मुअज़्ज़ज़ घराने से ताल्लुक़ रखता है, और बेशक अल्लाह इसके ज़रिए मुसलमानों की 2 बड़ी जमातों में सुलह करवाएगा। हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बरकत से अल्लाह उन 2 जमातों को आपस में मिला देगा और जंग और लड़ाई का खात्मा होगा। हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हस्ती को अल्लाह ने आखिरत और दुनिया में बुलंद कर दिया। इन 2 शहजादों का बचपन निहायत ही फ़क़र और तंगदस्ती में गुजरा, बावजूद इसके कि आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा साबित कदम रहे। अल्लाह की तरफ से उन्हें हमेशा गैबी मदद आती रही। लिहाजा रिवायतों में आता है कि एक दफ़ा जब ईद का चांद निकला, दोनों शहजादे हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास आए और कहने लगे, अम्मी जान, कल ईद है, कल मदीना के बच्चे नए कपड़े पहनेंगे,
کیا ہم نئے کپڑے نہیں پہنیں گے؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت پریشان ہوئی اور اپنے لختے جگر کو دلاسا دیا کہ ان کے لیے بھی اللہ کپڑوں کا انتظام ضرور فرمائے گا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز ادا کی اور اللہ سے دعا کی کہ کچھ ہی لمحوں میں دروازے پر کسی نے دستک دی۔ پوچھا کون ہے؟ کہا میں اہل بیت کا درزی ہوں، شہزادوں کے لیے کپڑے لے کر آیا ہوں۔ لہٰذا آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے کپڑے لے لیے۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبح حسن و حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو نئے کپڑے پہنے دیکھا تو فرمایا، اے فاطمہ، کیا تم جانتی ہو یہ کپڑے کہاں سے آئے ہیں؟ عرض کیا، ابا جان آپ ہی بتا دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ کپڑے جنت سے آئے ہیں اور وہ شخص جو کپڑے لے کر آیا تھا جبرائیل امین تھے۔ صحابہ کرام اور خلفائے راشدین بھی حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے بے پناہ محبت و عقیدت رکھتے تھے اور ان کی عزت و توقیر فرماتے۔ لہٰذا ایک روایت کے مطابق جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ تھے، آپ ایک دن منبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خطبہ دے رہے تھے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے پاس آئے اور ان سے کہا، آپ میرے نانا کے ممبر سے نیچے اتر جائیں اور اپنے والد کے ممبر پر تشریف لے جائیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میرے والد کا تو کوئی ممبر نہیں۔ یہ کہہ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے پاس بٹھا لیا، پھر ممبر سے اتر کر حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے گھر لے گئے اور فرمایا، اے میرے بیٹے، آپ کو یہ کس نے سکھایا تھا؟ کہا، کسی نے نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اگر آپ ہمارے پاس آ جایا کریں تو بہت اچھا ہوگا۔ چنانچہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لے گئے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے تنہائی میں گفتگو کر رہے تھے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دروازے پر کھڑے ہیں۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی، اس لیے وہ واپس چلے گئے۔ بعد میں جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ان کی ملاقات ہوئی تو آپ نے فرمایا، اے میرے بیٹے حسین، آپ ہمارے پاس آتے کیوں نہیں؟ لہٰذا حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میں ایک دن آیا تھا اور آپ مصروف تھے، مگر آپ کے صاحبزادے ابن عمر نے مجھے اجازت نہیں دی تو میں واپس چلا گیا۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، نہیں، آپ تو عبداللہ ابن عمر سے زیادہ اجازت کے حقدار ہیں، کیونکہ ہمارے سروں پر یہ جو تاج شرافت ہے یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے آپ کے گھرانے کی برکت سے ہی دیا ہے۔ اور پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے شفقت سے ہاتھ رکھا۔ اسی طرح مورخین نے لکھا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا وظیفہ اپنے بیٹوں سے بھی بڑھا چڑھا کر رکھا تھا۔ اس پر حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے والد سے ایک موقع پر شکوہ کیا کہ آپ مجھے حسین سے کم وظیفہ دیتے ہیں، حالانکہ ہم دونوں کو برابر وظیفہ ملنا چاہیے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس پر ان سے ناراضگی کا اظہار کیا اور فرمایا کہ تم حسین کے ساتھ برابری کی بات کیسے کر رہے ہو؟ تم عمر کے بیٹے ہو اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے ہیں۔ اگر آج تمہارا باپ امیر المومنین ہے تو حسین کے نانا کی برکات سے ہے، اس لیے اس سوچ کو ذہن سے نکال دو۔ اسی طرح ایک اور روایت کے مطابق حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس مدینہ میں شاہ ایران کے خزانے بطور مال غنیمت کے پیش کیے گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کے متعلق صحابہ سے مشورہ کیا کہ اس کو کس طرح تقسیم کیا جائے، یعنی کس پیمانے سے ناپ کر یا ہاتھوں کی ہتھیلیوں سے اندازہ کر کے تقسیم کیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ہاتھوں کی ہتھیلیوں سے دینا زیادہ بہتر ہے۔ لہٰذا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سے پہلے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو اس طرح دیا، اس کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر اسی طرح عنایت فرمایا اور اس کے بعد لوگوں کو بلا کر دینا شروع کیا۔ اسی طرح امام ظاہری رحمہ اللہ نے بیان فرمایا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ کی اولادوں کو مال غنیمت سے لباس دیے، لیکن حضرت امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شایان شان کوئی لباس نہیں تھا۔ لہٰذا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یمن کے علاقے کی طرف لوگوں کو روانہ فرمایا۔ والی یمن کو حکم بھیجا کہ دونوں شہزادوں یعنی حضرت حسن و حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے خصوصی قیمتی اور خوبصورت لباس تیار کر کے بھیجا جائے۔ جب یہ لباس وہاں سے تیار ہو کر آئے اور ان دونوں شہزادوں نے پہنا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو دیکھ کر فرمایا، مجھے دلی خوشی ہوئی۔ تو دوستو، یہ تھے کچھ بچپن کے واقعات حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے اور ان سے صحابہ کرام رضوان اللہم اجمعین کی محبتوں کے اور عقیدتوں کے
اور دوستو آپ بھی کمنٹ باکس میں حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت اور عقیدت کا اظہار ضرور کیجیے۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔